أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصمين وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم انظر نصرف الآیات يفقهون صدق اللہ العلی محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے آپ جہاں جہاں سے بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے خیر وافیت کے ساتھ ہوں گے اس سے پہلے بھی آپ کی خدمت میں چند ویڈیوز ہم نے پیش کیے آپ اس ویڈیو کو بہت ہی پسندیدگی کے ساتھ اس کو دیکھ رہے ہیں تو اسی کے تناظر میں آج انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ایک موضوع کو لے کر حاضر ہوا ہوں آج کا موضوع ہے فخ فق الحد کا مقام تمام اسلامی دنیا میں اگر دیکھا جائے یا مسلمانوں کے درمیان بہت سے فقہا ہیں مسلمان قرآن اور حدیث کے ذیل میں ان تمام فقہا کے زیر فتواہ عمل کرتے ہیں وہ تمام امور جو دینی امور ہے مثلا نماز پڑھنا حذکت دینا وغیرہ ان تمام کو امر میں لانے کے لیے تمام مسلمان کسی نہ کسی مشتد یا مفتی یا کسی امام کے تابع ہوتا ہے اسی کے سلسلے میں مسل کے نور بخشیا فق الحد یہ تمام مسئلے مسائل پر عمل کرتے ہیں قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی ایک آئے کرمیم کے آخر میں ارشاد فرماتا ہے انظر کیف نصرف الآیات لعلہم یفقہون آپ دیکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی تمام آیات کو مختلف طریقوں سے بیان کرتے ہیں تاکہ تم سمجھ سکو فقہا یعنی کی فقی یعنی کی فکر جسے کہتے ہیں فقہ یعنی کہ کسی اگر لغوی معنی کا اگر ہم معنی کو ہم دیکھیں گے تو فقہ کا مطلب ہوتا ہے کہ سمجھنا جاننا اور اصلاحی فقہ میں شریعت میں شریعت کے کسی امور کو انجام دینے کو فق کہتے ہیں اور اسلامی دنیا میں ایسے چھ مشہور فقہ جن کے زیر فتوا تمام مسلمان عمل کرتے ہیں ان میں امام ابو حنیفہ ہے امام مالک ہے امام حنبل ہے امام شافی ہے امام اس کے بعد فقہ جعفریہ ہے فقہ جعفریہ کے اندر کئی مشتہر ہے مثال کے طور پر امام خمنی رحمۃ اللہ علیہ یہ دیگر مشتین ہیں جو فقہ جعفریہ کے تناظر میں فتویٰ پیش کرتے ہیں اور تمام مومنین مختلف فقوں کے مختلف مشتہدین کے فق پر عمل کرتے ہوئے اپنے دینی امور انجام دیتے ہیں اور نمبر چھے پر فقہ نور بخشیہ جو شاہ سید محمد نورواع رحمۃ اللہ, اللہ کی تصنیف کی ہوئی کتاب فق الد کے تناظر میں مشلق نصوف نور بخشیہ تمام دینی امور کو انجام دیتے ہیں اب قرآن پاک اور ان حدیث کی روشنی میں یہ مشتحدین یہ فقہا یہ امام اپنے تمام مطالعے کے تناظر میں حدیث کے ذیل میں جو فتویٰ پیش کرتے ہیں اور ہر کوئی اس پر مختلف لوگ مختلف امام کی تابع ہوتے ہیں مختلف مفتی کی تابع ہوتے ہیں مختلف مشتحدین تابع ہوتے ہیں جب کوئی بھی مومن کسی مشتہد کے فتح پر عمل کرتا ہے تو یوں سمجھیے کہ اس کو کسی دوسرے فق کی کتاب پر یا فقہ کے مسئلے مسائل پر جاننا بہت ضروری ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے لیکن جس مشتہد کے وہ خود مقلط ہیں اس مشتہد کے تخلیص سے ہٹ کر وہ کوئی بھی عمل انجام نہیں دے سکتا جب تک وہ کسی مشتد کے مقلد ہے یا کسی امام کے تابع ہے مثال کے طور پر کوئی شخص امام ابو حنیفہ کے مقلد ہے اس کے مسئلہ مسائل پر عمل کرتے ہیں اور یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ میں قرآن اور حدیث کے ذیل میں امام ابو حنیفہ کے فقہ کے مسئلوں پر عمل کرتا ہوں اس کے ساتھ ساتھ اگر دوسرے فقہ امام کے مسئلے پر جب وہ متاثر ہوتا ہے تو یوں سمجھیے کہ اباب ابو حنیبہ کے مسئلے مسائل پر اس کو م... یعنی کہ پوری طریقے سے اس کو اعتماد نہیں ہے اسی لیے فک نور ایسا مسلک جو شاہ سید محمد نورباش رحمۃ اللہ علیہ کی فق الاحواد کتابیں ہیں فق الاحواد یعنی کہ فق مثلا کہ نور بخشیہ میں بہت بڑی کتاب ہے اور شاہ سید محمد نور نور بخش رحمۃ اللہ علیہ کی اگر زندگی اور سوانح حیات پر جب ہم نظر دوڑائیں گے تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی آپ نے بہت سی کتابیں لکھی ہے ان کتابوں میں سے سب سے مشہور کتابیں جو سب سے بڑی کتابیں ہیں ان میں ایک فق الحد شمار کیا جاتا ہے یہاں تک کہ پہلے نمبر پر شاید فق الحمد کو ہی شمار کیا جاتا ہے کیوں فقہ الحبت میں تمام مسئلے مسائل ہے جو قرآن حدیث کے تناظر میں آپ نے ان میں مجمد کیا قرآن حدیث کی روشنی میں اسی لیے فقہ کا مطلب سمجھنا اور احواد کا اگر لقی معنی دیکھا جائے تو تمام چیزوں کو ایک جگہ پر منجمد کرنے کو احواد کہا جاتا ہے تمام چیزوں کو احاطہ کرنا اور ایک جگہ پر منجبت کرنا اور فقہ الاحوات میں کوئی ایسی ایسا مسئلہ نہیں ہے جو اسلام میں نہ ہو یا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے یا ایسا کوئی مسئلہ پیش آئے جو فقہ الاحوات اس کو اجاگر نہ کر سکتا ہو ایسا کوئی مسئلہ کوئی مسئلہ فقہ احمد میں نہیں ہے تو لہٰذا فقہ الاحوات ایسی کتاب ہے جو قرآن حدیث اجماع اور عقل ان تمام چیزوں کے دلائل کو کر کے ایک جگہ پر منجمد کیا اور کسی بھی فقہا سے کوئی بھی تنازہ نہیں ہے کوئی ٹکراؤ نہیں ہے یہاں تک کہ شاہ سید محمد نورب رحمت اللہ علیہ فقہ الحمد کے ابتدا میں ارشاد فرماتا ہے کہ کسی مکاتب فکر سے اختلاف کرنا یا ان کے مسل مسائلوں پر کو مسترد کرنا یہ مسئلہ کہ صوفیہ نور کو کا شعبہ نہیں ہے مسئلہ کے صوفیہ نوبشے کا یہ کردار نہیں ہے لیکن جو بھی مسلق کے صوفیہ نبشے سے منسلک رہتے ہیں تو اس کو فقل الحمد کے مسئلوں پر پختگی کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ عمل کرنا بہت ضروری ہے اسی لیے شاہ سید محمد بخش رحمت اللہ علیہ فقل الحمد کی شروع میں ارشاد فرماتا ہے وہ عبین و شریعت المحمدیت کما کانت فی زمانی ہی من غیر زیادت و نقصان یعنی کہ آپ نے فرمایا کہ وہ عبین الشریعت المحمدیت یعنی کہ میں واضح کرنا چاہتا ہوں شریعت محمدیہ کو کماکانت فی زمانی ہی یعنی کہ آپ صلی اللّہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے من غیر زیادت و نقصان جس میں نہ کمی ہے نہ زیادتی ہے <applause> تو فق الحب یہاں تک یہ بھی فرماتا ہے کہ آپ تمام اسلام کے ادیان مسالک کے درمیان اتفاق البین المسلمین کو بھی بہت زیادہ آپ ترجیح دیتے ہیں کہ تمام لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے شریعت کو لے کر ایک جگہ پر منجبت ہونا بہت ضروری ہے اور آپ کے مسئلے مسائل سے ہمیں یہ معلوم بھی پڑتا ہے ظاہر بھی ہوتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ آپ تمام مسلمانوں کو ایک جگہ پر یکجا کرنے کی ایک جگہ پر جمع کرنے کی آپ کی کاوش کوشش آپ کی یہی رہی ہے کہ تمام لوگوں کو ایک جگہ پر جمع جمع کیا جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاہ سید محمد نور بش رحمۃ اللہ علیہ بعض مسالک کے کچھ مسئلوں کو لے کر کچھ بعض مسئلے ان سے لے کر بعض مسئلے کچھ مسئلے ان سے لے, لے کر ایک ایک ایسی کتاب تشکیل دی ہے تاکہ اسلام کے اندر اتفاق ہو اتحاد ہو حالانکہ ایسا نہیں ہے شاہ سعید نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں جو مسئلے مسائل رائج تھے ان کو لے کر ان کو اجاگر کر کے میرا مقصد یہ ہے کہ تمام مسلمانوں کو ایک جگہ پر یکجا کیا جائے تمام مسلمانوں کو تفرقوں سے بچایا جائے ایک دوسرے سے دور ہونے سے بچایا جائے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مسئلوں کو اس زمانے کے شریعت کو ایک جگہ کے جمع کر کے تمام مسلمانوں کو ایک جگہ پر متفق کرنا آپ کا ایک مقصد مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی تھا حسین محترم تو آپ فق الاحبت میں کئی ایسے مسئلے ہیں جو آپ مطالعے کرنے پر تمام باتوں کو یہاں پر بیان کرنا وریو بہت طول ہو جائے گا تو آپ مطالعہ کر سکتے ہیں کہ فکلاحبت میں کئی مسئلے ہیں جو نماز کے اوپر ہے یا دیگر وضو ہوا دیگر تمام مسائل کو دیکھ کر آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ شاہ سید نے ایسے مسئلے پیش کیے ہیں اس ان مسائل کا کوئی بھی چیلنج نہیں کر سکتا کوئی ان چیز ان مسئلے جو ہے ان مسئلوں کو جو ہے یہ کہے کہ یہ کوئی غلط ہے یا کوئی اسلام کے کسی مسئلے سے ٹکرا ہے ایسا کوئی بھی چیلنج نہیں کر سکتا کیوں کہ آپ نے وہ مسئلے پیش کیے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے اور آپ کا یہ مقصد نہیں تھا کہ آپ آب... یعنی کہ کسی کو ان مسئلے کے ذریعے سے کسی کو ہدف بنا جائے کسی کو نشانہ نشانہ بنایا جائے ایسا نہیں تھا کہ آپ فقط ایسے مسئلے پیش کر آپ نے پیش کیے جو قرآن کے اندر ہو جو احادیث کے اندر ہو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو رائج ہوا ہو تو لہذا قرآن پاک میں اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائے یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی آیتوں کو اس طریقے سے بیان کیا مختلف طریقوں سے مختلف زاویوں سے مختلف تصرف سے یعنی کہ مختلف آ, طریقوں سے بیان کیا تاکہ لوگ قرآن کے حدف کو قرآن کے مقصد کو صحیح طریقے سے سمجھ سکے ان تمام مسئلے مسائل جو شریعت کے اندر ہیں ان تمام کو فقحا نے اور بہت اچھے انداز میں ہم کو ایک فق کی کتابوں کی شکل میں ہم کو پیش کیا اور اسی کے تناظر میں شاہ سید محمد واش رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں فک الحمد تشکیل دی اور آج ایک مسلک صوفیہ نور بخشیہ کے لیے شاہ سید محمد نربش رحمۃ اللہ علیہ کی فکر الحمد کی کوئی بھی مسئلہ ہو اس کو چیلنج نہیں کر سکتا اس کو یعنی کہ انکار نہیں کر سکتا یا کسی کی بات کو سن کر یا کسی کی تقریر کو سن کر ایسا نہیں کہہ سکتا ہے کہ یہ فلاں مسئلہ کے نور بخشے میں یہ غلط ہے یہ صحیح ہے کہ جب تک آپ فق جب تک آپ شاہ سید محمد نور بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہے تب تک آپ کو اسی کتاب کے تابع ہونا ہوگا اسی کتاب کے مسلوں پر عمل کرنا ہوگا کیوں اگر آپ فق نربخشے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں اور فقر لحوت کے مسئلوں کو بھی آپ مسترد کرتے ہیں تو آپ کو یا تو کسی دوسرے امام کے یا کسی دوسرے مشتد کے فتح پر عمل کرنا ہوگا ورنہ جب تک آپ مسلک کے نربخشے کے تابع ہیں مسلک کے شعر کے مسلک کے آپ کو تھامے ہوئے تو آپ کو فق لحوت کی ہی مطابق چلنا ضروری ہوتا ہے کیوں مجتہد عالم ایک ایسا مشتحد ہوتا ہے جو اشتہادی عالم ہوتا ہے جو قرآن کی آیتوں کو صحیح طریقے سے سمجھ سکتے ہیں ان کی تفسیر ان کے معنی ان کے معنوی معنی ان کے ظاہری معنی وہ بہتر انداز میں جان سمجھ سکتے ہیں اسی طرق اسی کے تناظر میں وہ تمام مسئلے ہم تک پہنچاتے ہیں تو آج مسئلہ کے نرباشے کے لیے ہمارے طرف سے یہ گزارش بھی ہے کہ آپ فقل آحوت کا مطالعہ کیجئے اور جتنا ہو سکے آپ جب تک مسئلہ کے بخشے سے آپ کا تعلق ہے تو فقل آحوت کو سمجھ کر آگے بڑھنے کی کوشش کیجئے یہ اسی میں ہماری کامیابی ہے تو شاہ سعید کا یہ مقصد نہیں تھا کہ فقل آوت کو پیش کرنا کہ آپ دوسرے فقیر کو دوسرے امام کو یا دوسرے مشتد کو آپ مسترد کرے ان کے فاتحوں کو آپ یہ کہے کہ وہ غلط ہے یا انہوں نے قرآن حدیث کے خلاف لکھا ہے ایسا نہیں ہے مسئلہ کہ صوفیہ شاہ کا اصلی حضب یہ ہے کہ قرآن اور حدیث اور شاہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جو مسائل ہے شریعت کے جو اعمال ہے ان کو پیش کیا جائے تو مسئلہ کے صوفہ صوفیہ نماشہ کسی دوسرے مسلق سے نہ ان سے ٹکرا ہوئے نہ ان سے کوئی ضد ہے نہ ان سے کوئی بغض کنا ہے یہاں تک کہ شاہ سعید کا یہ فرمان ہے کہ تمام عالم اسلام کو یکجا ہو کر اتفاق ہو کر چلنا بہت ضروری ہے لیکن عالم اسلام جب تک تب تک اتفاق و اتحاد سے نہیں چل سکتا جب تک وہ لوگ آپس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جو شریعت کو آگے نہ لائے اس پر عمل کرنے کی کوشش نہ کرے لہذا آپ امید ہے کہ آپ لوگوں کو اس ویڈیو سے ان باتوں سے کافی فائدہ ہوا ہوگا آپ اگر آپ کو کوئی بھی ان باتوں سے یا کوئی نئی باتیں آ گئی ہے ان پر آپ کو خدشہ ہے یا کوئی سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں انشاءاللہ ہم فقہ الاحوات کی ہی تناظر میں آپ کو ان ان باتوں کی وضاحت انشاءاللہ آگے بھی دیتے رہنے کی کوشش کریں گے لہٰذا دعا کیجیے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی یہ ماہ مبارک ہم کو جو باقی چودہ یا پندرہ دن بچے ہوئے ہیں بہترین اعمال کے ساتھ ہم پر گزارے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ